T20 हांगकांग और बांग्लादेश के दरमियान ताज किसके सर सजता है? बांग्लादेश की बॉलिंग तबाहकुन। दोनों का मैच शेख जायद क्रिकेट स्टेडियम। देखते हैं पड़ला किसका बारी। कोई भी बैटर अच्छी परफॉर्म ना कर सका हांगकांग की जानिब से। बांग्लादेशी क्राउड भारी तादाद में शेख जायद क्रिकेट स्टेडियम में मौजूद। लिटन दास जो कि बांग्लादेश के कैप्टन हैं, उन्होंने शानदार इनिंग का आगाज़ किया और बैट से न सिर्फ रन जड़े बल्कि एक मजबूत इनिंग खेल के साबित कर दिया। हांगकांग सेकंड मैच में भी अपने पूल में बुरी तरह नाकाम रही। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम नासिर अली है। आप देख रहे हैं क्रिकेट एनालिस्ट विद नासिर। जितने भी सुनने वाले जानने वाले हैं उन सबको खुशामदीद कहते हैं। नाज़रीन, आज हम आपको बताएंगे मैच थर्ड के हवाले से जो कि एशिया कप का टाइटल दुबई इंटरनेशनल क्रिकेट स्टेडियम में जारी है और दुबई के मुख्तलिफ स्टेडियम में ये टूर्नामेंट का आगाज़ हो चुका है। और जैसे हम लास्ट दो मैचों की बात करें तो बड़ा ही एक एक तरफा सा मुकाबले हुए हैं दोनों मैचेस। और क्योंकि अभी पूल के मैच हैं तो यहाँ पे टीम कुछ लूज भी हैं, जिसकी वजह से जो मोस्ट सीनियर टीम्स हैं उनको कुछ एडवांटेज हासिल है और वो अर्ली ही मैच जीत के उनसे कह लें कि अपने पॉइंट को एक अच्छी रन दे रहे हैं और रन रेट को भी। तो यहाँ पे आज हम आपको बताएंगे थर्ड T20 एशिया कप के हवाले से जो कि बांग्लादेश और हांगकांग के दरमियान जारी है। और उसमें इन दोनों की टीमों की परफॉर्मेंस और कारकर्दगी के बारे में बताएंगे और कौन से 11 प्लेयर इस मैच में खेल रहे हैं उसके हवाले से भी बताएंगे और किस खिलाड़ी की कितनी अच्छी परफॉर्मेंस रही वो भी हम आपसे शेयर करेंगे। तो सबसे पहले अगर मैं ग्राउंड की बात करूं तो शेख जायद क्रिकेट स्टेडियम है। वेदर की बात करूं तो काफ़ी हॉट वेदर, तापमान बहुत ही हॉट है और इसीलिए इवनिंग में ये मैच हो रहे हैं जो नाइट तक जाते हैं क्योंकि को गर्मी को थोड़ा सा कम फील किया जा सके। तो दुबई का वैसे भी सराह का गर्म वेदर हम जैसे लोगों से बर्दाश्त बहुत मुश्किल है। तो देखते हैं कि यूए क्रिकेट स्टेडियम में कह लें कि बांग्लादेश और हांगकांग की कैसी परफॉर्मेंस रहती है। तो सबसे पहले अगर टॉस की यहाँ पे बात हो तो बांग्लादेश ने टॉस जीत के पहले बॉलिंग का फैसला किया, जैसे बाकी दो मैचों में भी ऐसा ही हुआ। टॉस जीत के बॉलिंग ही की जाती है क्योंकि फर्स्ट में जितने कम रन बने सेकंड में उतना ज़्यादा चेज होने में आसानी होती है। और हम इनिंग स्टार्ट होने से पहले अगर दोनों खिलाड़ियों का तारुफ कराते चलें तो सबसे पहले मैं हांगकांग चाइना की टीम का तारुफ कराऊंगा। जिशान अली और अनुष्मान राज सिंह के पास मौजूद है। देखा जाए तो ये नए प्लेयर है और इनका सेकंड मैच है और देखते हैं कि ये कैसी परफॉर्म करते हैं। फर्स्ट मैच तो बिल्कुल ही लूज इन्होंने खेला, तो अब देखते हैं कि नेक्स्ट ये क्या परफॉर्मेंस देते हैं। तो उसके बाद अगर मैं बात करूं बाबर हयात इनके पास मौजूद है और नज़ाकत खान इनके पास मौजूद है। साथ में यासीम मुर्तज़ा जो कि इनके कैप्टन हैं हांगकांग के, वो भी मौजूद हैं और उनकी परफॉर्मेंस बॉलिंग में बहुत ज़्यादा अच्छी है। बैटिंग में वो उतने खास जोर नहीं दिखा पाए, अब देखना होगा कि वो बैटिंग में क्या परफॉर्म करते हैं। उसके बाद अगर मैं बात करूं अजीज खान इनके पास मौजूद है और किन की शाह मौजूद है और ये फास्ट स्पिन बॉलिंग करते हैं। उसके बाद कलहान चालू मौजूद है इनके पास और एहसान खान है। आयुष शुक्ला इनके पास मौजूद है। अतीक इकबाल टीम पे ज्वाइन किया हुआ है। तो दूसरी जानब अगर बात करूं बांग्लादेश की तो परवेज हुसैन ईमान इनके पास मौजूद है। उसके बाद तंजीद हसन है, लितम दास है, तो तवीद हरदोई इनके पास मौजूद है। जाकर अली जो कि अच्छे बैटर हैं वो भी मौजूद है। शमीम हुसैन है और मेहंदी हसन है, तंजीब हसन साकिब है, राशिद हुसैन जो कि मुतद्दद लीग्स ये खेल चुके हैं और स्पिन बॉलिंग करते हैं, बड़े अच्छे एक्सपीरियंस रखते हैं। तकसीन अहमद है और मुस्तफिजुर रहमान इनके पास फास्ट बॉलिंग में मौजूद है। तो यहाँ पे टीम का मुवाजना किया जाए तो बांग्लादेश की टीम हांगकांग से बहुत ज़्यादा तगड़ी है और देखते हैं कि ये क्या परफॉर्मेंस देती है हांगकांग के खिलाफ। तो हांगकांग की अगर मैं बात करूं यहाँ पे इनिंग स्टार्ट की तो हांगकांग ने अपनी इनिंग का आगाज किया लेकिन अर्ली ब्रेक थ्रू बांग्लादेश की जानिब से नजर आया।
فرسٹ وکٹ 7 رنز پہ انہوں نے حاصل کی. اور اگر بات کروں انوشمان رات کی تو انہوں نے 4 رنز بنا کر پویلین لوٹے. تسکین احمد کا یہ شکار ہوئے ہیں. اس کے بعد کچھ پارٹنرشپ کا آغاز ہوا ذیشان علی اور بابر حیات کے درمیان. اور ان دونوں کی اگر میں بات کروں تو کہنے کہ ان کے درمیان جسٹ 15 یا 20 رن کا ہی اضافہ ہوا اور بابر حیات 14 رنز بنا کر پویلین لوٹے تنظیم حسن ثاقب کی بال پہ. اور یوں ہانگ کانگ کے 30 پہ 2 کھلاڑی پویلین لوٹے. اس کے بعد ذیشان کافی محتاط انداز سے کھیلے تھے. مجھے اس کے کھیلنے کے انداز سے لگ رہا تھا کہ وہ بڑی باری کھیلنے کے لیے فل ریڈی ہیں اور اچھے موڈ میں ہیں. اس کے بعد ذیشان علی اور ان کے ساتھ نزاکت خان آئے اور ان دونوں کی پارٹنرشپ نے ہانگ کانگ کے سکور کو بہتر انداز سے آگے بڑھایا. اگر میں ان دونوں کی بات کروں تو 41 رنز انہوں نے بنائے اور یہاں پہ تھرڈ شکار ذیشان علی ہوئے جو کہ اچھی بیٹنگ کر رہے تھے لیکن وہ لمبی باری نہ کھیل سکے, اس میں ناکام ہوئے. انہوں نے 30 رن بنائے اور 71 رن پہ تھرڈ شکار ہوئے تنظیم حسن ثاقب کا جو کہ انہوں نے اننگ میں 2 وکٹیں حاصل کی. اس کے بعد بات کروں تو یاسین مرتضی آئے اور ان دونوں کے درمیان پارٹنرشپ بھی بڑی اچھی رہی. 46 رن کی پارٹنرشپ رہی اور یہاں پہ 28 رن بنائے یاسین مرتضی جو کہ ان کے کیپٹن ہیں. جیسا کہ میں نے بولا کہ یہ بیٹنگ اتنی خاص نہیں کرتے لیکن پھر بھی انہوں نے T20 میں 28 رن بنا کر کچھ اچھا بیلنسنگ کیا ہے. اگر میں بات کروں تو 170 رنز پہ 4 کھلاڑی پویلین گئے اور یہ رن آؤٹ ہوئے ہیں راشد حسین کی بال پہ. اور جہاں اب جتنا سکور ہانگ کانگ نے بنایا ہے اس سے واضح نظر آ رہا ہے کہ یہ ایک لمبی باری کھیلنے کے لیے پر امید ہے اور میرے خیال میں کوئی بڑا ٹارگٹ دینے جا رہے ہیں. تو اس کے بعد اگر بات کروں نزاکت خان اور عزیز خان کی تو ان دونوں کے درمیان کچھ لمبی دیر تک پارٹنرشپ نہ رہی اور 5 شکار ہوئے. نزاکت خان جنہوں نے 42 رنز بنائے اور کہہ لیں کہ اس اننگ کا موسٹ جو بڑا سکور ہے وہ نزاکت خان نے بنایا 42 رنز اور یہ راشد حسین کا شکار ہوئے. اگر میں ان کی بات کروں تو یہ 134 رنز کے ساتھ سکور بورڈ ہانگ کانگ کے چھوڑ کے گئے ہیں اور 5واں شکار ہوئے. اس کے بعد عزیز خان کی بات کروں تو وہ کٹ کے ساتھ کچھ بھی نہ بنا سکے اور اگر ان کی بات کروں کی بات کروں تو 0 رنز انہوں نے بنائے اور راشد حسین کا شکار ہوئے. یوں 6 کھلاڑی 134 پہ پویلین گیا. اس کے بعد عزیز خان کی بات کروں تو انہوں نے جسٹ 5 رن بنائے اور 7 کھلاڑی 136 پہ تسکین احمد کا شکار ہوئے. اور اس کے بعد کلہان چالو کی بات کروں 4 رن بنا کر ناٹ آؤٹ رہے اور احسان خان کی بات کروں تو وہ بھی 2 رن بنا کر ناٹ آؤٹ رہے. تو یوں اگر مجموعی سکور کی بات کروں تو ہانگ کانگ نے 20 اوور مکمل کھیلے ہیں. ایکسٹرا کی بات کروں تو بنگلہ دیش نے 14 رن ایکسٹرا دیے. اگر ٹوٹل سکور بورڈ کی بات یہاں پہ کی جائے تو 143 رن بنائے اور 7 کھلاڑی پویلین گئے. اگر میں بنگلہ دیش کے بالر کی بات کروں تو اچھی پرفارمنس دی اور بڑے سکور بورڈ کی جانب سے ہانگ کانگ کو روکا اور بنگلہ دیش بالر نے وکٹیں لے کے ہانگ کانگ کے سکور بورڈ کو بہت ہی کم مارجن پہ لا کھڑا کیا. اگر میں بات کروں تسکین احمد کی انہوں نے 2 کھلاڑیوں کو آؤٹ کیا. اس کے بعد تنظیم حسن ثاقب نے بھی 2 کھلاڑیوں کو آؤٹ کیا. راشد حسین نے بھی 2 کھلاڑیوں کو آؤٹ کیا. اور ہانگ کانگ کی جانب سے اگر ٹاپ پارٹنرشپ کی بات کروں ذیشان علی نزاکت خان 41 رنز کے ساتھ نمایاں رہے. یاسین مرتضی اور نزاکت 46 رن کے ساتھ نمایاں رہے. اگر میں ان کے موسٹ سینئر سکور بورڈ کی بات کروں تو نزاکت خان جنہوں نے 42 رن بنایا. اس کے علاوہ باقی ذیشان علی 30 رن بنائے. باقی کوئی بھی ان کا پلیئر کچھ بھی پرفارمنس زیادہ نہ دے سکا اور اپنے سکور بورڈ کو نہ بڑھایا اور یوں سٹاپ کیا بنگلہ دیش نے 143 رنز پہ. بعد بنگلہ دیش نے بیٹنگ کا آغاز کیا اور بڑے ہی شاندار انداز کے ساتھ ان کے اوپننگ سٹینڈ بیٹر آئے جیسا کہ پرویز حسین اور تنظیم حسن. لیکن ان دونوں کے درمیان ایک لمبی باری نہ ہو سکی اور یہاں پہ اگر میں پرویز کی بات کروں تو 19 رن بنا کر آیوش شکلا کی بال پہ پویلین لوٹے
تنزیہ حسن کی بات کروں وہ بھی ارلی پویلین گئے 14 رن بنا کر عتیق اقبال کا یہ شکار ہوئے. یوں ہانگ کانگ نے ارلی وکٹیں لے کے بنگلہ دیش پہ پریشر بلڈ کرنے کی پوری کوشش کی, لیکن اس کے بعد لتم داس جو کہ ان کے کیپٹن ہیں اور توحید ہریدوئی کے درمیان پارٹنرشپ نے نہ صرف کہنے کہ بنگلہ دیش کو ون کروایا بلکہ ہانگ کانگ کی بالنگ کو ٹوٹلی فلاپ کر کے رکھ دیا, مفلوج کر کے رکھ دیا. اگر ان دونوں کی بات کروں تو 95 رنز کی انہوں نے پارٹنرشپ لگائی, یعنی کہ بنگلہ دیش وہیں نظر آ گیا کہ یہ میچ انہوں نے اپنے ہاتھ کر لیا. اگر میں لتن داس کی بات کروں تو 59 رن بنا کر یہ تھرڈ شکار ہوئے ہانگ کانگ کا, اور اگر بالر کی بات کروں تو عتیق اقبال نے ان کی وکٹ لی. اس کے بعد توحید 35 رن بنا کر ناٹ آؤٹ رہے اور جاکر علی 0 رن کے ساتھ ان کے ساتھ کریز پہ موجود تھے, اور یوں بنگلہ دیش بآسانی یہ ہدف 17.4 اوور میں کمپلیٹ کر لیا. 143 کا ٹارگٹ انہوں نے 3 وکٹ پہ پورا کیا, 144 رن بنائے. اور ایکسٹرا کی بات کروں ہانگ کانگ کی جانب سے تو انہوں نے اننگ میں 17 رن ایکسٹرا دیے جو کہ ہیوج رنز ہیں. اور اگر میں بالنگ کی بات کروں تو عتیق اقبال نے 2 کھلاڑیوں کو آؤٹ کیا, آیوش شکلا نے 1 کھلاڑی کو آؤٹ کیا, اور باقی کوئی بھی بالر ان کا کامیاب نہ ہوا. اگر میں پارٹنرشپ کی بات کروں تو توحید اور لتن داس کی پارٹنرشپ رہی 95 رنز کی. اس کے علاوہ کوئی بھی ان کا یعنی کہ جو اوپننگ سٹینڈ بیٹر ہیں وہ اتنی اچھی پرفارمنس نہ دے سکے, لیکن پھر بھی بنگلہ دیش اپنے پول کا پہلا میچ تھرڈ T20 اپنے نام کیا, اور یوں ہانگ کانگ کو سیکنڈ کہہ لیں کہ شکست ہوئی اپنے پول میں, اور ان کے چانس آگے جانے کے بہت ہی کم رہ گئے ہیں. اور اگر میں بات کروں بنگلہ دیش کی تو وہ 7 وکٹ سے یہ میچ بآسانی ون ہو گیا, اور دیکھنا ہوگا کہ ان دونوں کے درمیان جو اب نیکسٹ میچ ہے ان دونوں کے اپنے اپنے پول میں, تو کیا بنگلہ دیش وہ اسی طرح جیت کا سلسلہ جاری رکھتی ہے یا پھر ہانگ کانگ اپنا ایک آدھ میچ جیت کے کچھ عزت بحال کر پاتی ہے. تو دیکھنا ہوگا ان کے نیکسٹ میچ. تب تک کے لیے اجازت دیں, اللہ حافظ.